وزیر اعظم بن کے بھی گنج کا عیب دور نہیں ہوتا. تو سر کے بال ہیں الحمدللہ. اگر کسی عورت کے سر کے بال اس میں دماغ ہے, اگر دماغ پاگل کر دے تو وہ پاگل خانے میں پڑے ہوں گے. دماغ اللہ کے احسان ہے, کان ہیں, آنکھیں ہیں, اندھے نہیں ہیں, بہرے نہیں ہیں, گونگے نہیں ہیں, ہاتھ پاؤں ہیں. بعض لوگ خسرے ہوتے ہیں نا, کہ ان کا کیا وجہ ہو کیوں خسرے ہوتے ہیں پتہ ہے؟ خسرے کا نہیں پتہ کیوں ہے؟ کہ ان کی شرمگاہ نہیں ہوتی, اس لیے ان کو خسرے کہتے ہیں, کہ وہ بیچارے بچہ نہیں پیدا کر سکتے. وہ نہ ہیوں میں نہ شیوں میں. تو یہ اللہ کے احسان نہیں ہے, پورا جسم سلامت ہے, پورا جسم سلامت ہے. تو اللہ کے جتنے زیادہ احسانات یاد کریں گے اتنا زیادہ اللہ کی محبت دل میں آئے گی. پھر اللہ نے کلمہ دیا, قرآن دیا, عالم بننے کی توفیق, مفتی بننے کی توفیق, دین کی دعوت دینے کا جذبہ, کسی اللہ والے کی صحبت میں پہنچا دیا. لئن شکرتم لازیدنکم, شکر کرو گے اور دیں گے. ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوا, نعمتیں گننا چاہے گن نہیں سکتے, اتنی ہمارے اوپر نعمتیں برس رہی ہیں. ایک دفعہ میں نے شکر ادا کیا اللہ کا, لیکن میں نے کہا بہت زیادہ شکر ادا ہو گیا, بس کر. تو دل میں اللہ نے بار ڈالی, یہ جو سانس آ رہا ہے اس کا شکر ادا کیا, اگر ہم تمہارا سانس بند کر دیں تو پھر واقعی یار. اسی لیے شیخ سعدی فرماتے ہیں ہر سانس پہ دو شکر والے میں, ایک شکر کے سانس اندر چلا گیا, ایک شکر کے سانس باہر نکل آیا. اندر نہ جائے تب مصیبت, باہر نہ نکلے تب مصیبت. تو دیکھیں ہمارے اوپر تو اللہ کے اور بہت زیادہ احسانات ہیں, کہ دین کا علم دے دیا, نماز کی توفیق دے دی, جتنے احسانات. پھر اللہ نے اپنے گھر رہنے کی توفیق دے دی, حالانکہ گھر میں بے ادبی بھی کرتے رہتے ہیں ہم. تو گنو, لکھو اللہ کے احسانات کو, کتنے بڑے بڑے احسانات. ہمارے حضرت فرماتے ہیں انسان کو نعمتیں چھننے کے بعد احساس ہوتا ہے, فرمایا وہ بے وقوف ہے, اور جو عقل مند ہوتا ہے اس کو نعمتیں چھننے سے پہلے نعمتوں کا احساس ہو جاتا ہے, تو وہ شکر ادا کرتا ہے. کہ آنکھیں سلامت, کان سلامت, دماغ سلامت, زبان سلامت, ہاتھ پاؤں سلامت. اگر آنکھیں اندھی کر دے کیا آپ کے لیے, لوگوں کو رات کو اندھیرا, آپ کے لیے دن کو بھی اندھیرا ہوگا, تو کتنا بڑا احسان ہے, ہے کہ نہیں احسان؟ تو یہی آگے آج ہمارا موضوع بھی ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم, صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ہر حال میں شکر گزار بندہ بن کر رہنا سکون دل کو کھینچتا ہے. اگر نیک بننے کی ابتدا توبہ استغفار ہے تو نیک بننے کی انتہا ہر وقت شکر گزار بن کر رہنا ہے. یہ بہت زبردست جملہ ہے کہ نیک بننے کی ابتدا توبہ استغفار کی کثرت کریں, اور نیک بننے کی جب انتہا ہوتی ہے تو بندے کے اوپر شکر کا غلبہ ہو جاتا ہے. وہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کر, نماز پڑھ کے بھی, تہجد پڑھ کے بھی, تلاوت, معمولات, ہر وقت وہ اللہ کے احسانات میں ڈوبا رہتا ہے اور شکر ادا کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں اور بالکل سچے وعدے ہیں کہ میں شکر گزار بندوں کو دونوں جہانوں میں کامیاب اور سرخرو کروں گا, اپنے عذاب اور عتاب سے محفوظ کر دوں گا. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرًا علیمًا. اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر شکر کرو اور ایمان لاؤ, اور اللہ تعالیٰ تو بڑے قدردان اور علم والے ہیں. یعنی یہ دیکھو سٹائل, انداز کیسا خوبصورت ہے, کہ اللہ تعالیٰ کو عذاب دے کے کیا فائدہ,
کوئی اللہ کو عذاب دے کے مزہ آتا ہے؟ ما یفعل اللہ، اللہ کیا کرے گا عذاب لے کے اگر تم شکر کرو اور ایمان یقین لاؤ؟ اب یہاں ایک نقطہ ہے، عموماً ایمان کا پہلے ذکر ہوتا ہے، اعمال کا بعد میں ہوتا ہے، شکر بھی ایک عمل ہے، لیکن یہاں شکر کا پہلے ذکر ہے، ایمان کا بعد میں، کہ اگر تم شکر کی کثرت کرو گے تو تمہیں ہم ایمان کا کمال نصیب کر دیں گے، اس لیے یہاں شکر پہلے ہے، ایمان بعد میں، کہ اگر شکر کی کثرت کرو گے تو ہم تمہیں ایمان کا مزہ چکھا دیں گے، ایمان کے کمالات نصیب کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے شکوہ ہے کہ بہت ہی تھوڑے بندے ہیں جو شکر گزار بن کر رہتے ہیں، اکثر لوگ اپنے قول، فعل اور سوچ کے ذریعے ناشکری کرتے ہیں۔ وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں تھوڑے ہیں جو شکر ادا کرتے ہیں۔ شیطان نے بھی یوم الست کہا تھا، وہ جو گھوم رہے ہیں نا، اس لڑکے کو بلا کے لاؤ، کیا یوم الست کہا تھا؟ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، کہ اکثر تیرے ناشکرے ہوں گے۔ خبیث نے بات کی تھی اور واقعی بات وہ صحیح ہے۔ ایک جگہ ہے کہ ظنّا، کہ ابلیس نے اپنا گمان سچ کر دکھایا کہ اکثر لوگ ناشکرے، کروڑوں پتی ہیں، 20-20 خاندانوں کو پال سکتے ہیں، پوچھیں کیا حال ہے، کیسا کام چل رہا ہے، اس کو جی گزارا ہے، او یار تمہارا، اگر تم کہہ دیں الحمدللہ اللہ نے ہزاروں سے مجھے اچھا رکھا ہوا ہے، تو تمہارا کوئی زبان چھوٹی ہو جائے گی تمہاری، لیکن وہ عادت ہے نا شکری کی، جی گزارا ہے، جب چھین لے تو پھر بڑی چیخیں، پھر چیختے کہ جی حضرت کوئی وظیفہ بتائیں۔ بھائی اتنا اللہ دے رہا ہے، اتنا دے رہا ہے، تو شکر والا مزاج نہیں۔ تو تین چیزیں ہیں کہ ایک زبان سے شکر ہو، دوسرا اپنے اعمال سے شکر ہو، کہ نفلے شکرانے کے نفل پڑھیں، زبان سے ہو الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، یہ جنتیوں کی دعا ہے جب وہ جنت کی طرف جائیں گے۔ دوسرا اپنے ذہن شکر والا ہو، کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھیں کہ یا اللہ یہ تیرے احسانات، اسی طرح اس کا الٹ کر دیں، ناشکری ذہن سے بھی ہوتی ہے، ہائے مجھے یہ نہیں ملا، لوگوں کو وہ ملا ہے، سوچنا شروع کر دیں، پھر زبان سے کہنا شروع کر دیں، دیکھو جی مجھے تو کچھ ملا ہی نہیں، میں نے بہت دعائیں کی ہیں، میری دعائیں قبول نہیں ہوتی، یہ زبان سے ناشکری۔ پھر عمل کے نماز چھوڑ دیں، نماز چھوڑنے والا بندہ بھی ناشکرا ہے۔ تو شکر بھی تین طریقے سے ہوتا ہے، ناشکری بھی تین طریقے سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سچے وعدے ہیں کہ اگر انسان ہمیشہ شکر گزار بن کر رہیں گے تو نعمتوں کے دریا بہا دوں گا، حتیٰ کہ انسان بس بس کرے گا، اس لیے کہ چھوٹی سے چھوٹی نعمت چھوٹی نہیں ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس کی طرف سے چھوٹی نعمت بھی حقیقت میں بڑی ہی ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ کوئی شکر کی نیت سے دیکھے اور اپنے کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا محتاج بندہ سمجھ کر دیکھے، تو ایک نعمت میں بہت سی نعمتیں نظر آئیں گی۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو ہم ضرور بالضرور اور زیادہ دیں گے۔ لیکن مزاج ہی نہ شکری والا بن گیا، جس سے پوچھو بس وہ ناشکری کرے گا، یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا۔ ہمیں تو اس چیز سے بڑا فائدہ ہوا کہ یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا، فلاں نہیں ملا، ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ جو پہلے ملا ہوا ہے اس کا تو شکر ادا ہوا نہیں، اللہ اور دے رہا ہے۔ اب دیکھو آنکھیں سلامت ہے، اگر اللہ بینائی چھین لے، کان بہرے کر دے، زبان گونگی کر دے، دماغ خراب کر دے، کتنے لوگوں کا یہ ہو رہا ہے، ایکسیڈنٹ ہو گیا، ٹانگ ٹوٹ گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا۔ ہمارا ایک دفعہ ایکسیڈنٹ ہوا، اللہ اکبر، گاڑی 3 کلا بازیاں کھا کے گری، ہم پھر بھی ٹھیک رہے، تو کتنا احسان ہے۔ ایک دفعہ ایکسیڈنٹ ہوا، دوسری گاڑی نے مارا،
ادھر میں بیٹھا تو اٹھا کے وہ دوسری طرف گیا، پتہ بھی نہیں چلا کہ یہ کوئی دھماؤ کیا زلزلہ آ گیا، پھر بھی اللہ نے بچا لیا، تو کتنا اس کا احسان ہے، یعنی سکنٹوں میں ہوا ایسا۔ تو کتنے روزمرہ زندگی میں ایسے واقعات ہیں کہ اللہ کے احسانات ہوتے رہتے ہیں ہمارے اوپر، لیکن ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہی نہیں کہ یہ کس نے احسانات کیے ہیں۔ تو بھائی جتنا زیادہ احسانات کو یاد کرو گے اتنا شکر دل میں پیدا ہوگا، کہ آپ کو پر لگے ہوئے تھے، سرخاب کا پر لگا ہوا تھا کہ آپ کو اللہ نے عالم بنا دیا، پھر یہاں تخصص میں پہنچا دیا، کئی آئے چلے گئے، پانچ دس دن رہے ہی نہیں ہمارے ساتھ، مدرسے میں 8 سال رہ کے آئے اور یہاں 5 دن رہنا بھی مشکل ہو گیا۔ تو ان احسانات کو سوچیں اور رو پڑے شکر کرتے کرتے کہ یا اللہ واقعی آپ کے واقعی میں ہمارے اوپر احسانات، پاؤں ورم کر جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اما عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ بخشے بخشو ہیں، اتنا محنت کر رہے ہیں، فرمایا افلا اکون عبدا شکورا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اب نوح علیہ السلام میں استقامت بڑی تھی، صبر بڑا تھا، دن رات دعوت و تبلیغ کی، اللہ کو ان کا سب سے کون سی صفت اچھی لگی؟ انہ کانا عبدا شکورا، کہ بے شک وہ بہت زیادہ شکر ادا کرنے والے بندے تھے۔ تو اللہ کو یہ بہت پسند ہے، ان تشکرو یرضا، اللہ کہتا ہے یہ بندے شکر کر رہے ہیں تو میں ان سے راضی ہو جاؤں گا، لیکن عادت ہی نہیں ڈالی۔ ہمارے حضرت نے واقعہ لکھا ہے کہ میں ہوائی جہاز میں سفر کر رہا تھا، وہاں قریب قریب ہی سیٹیں ہوتی ہیں، عورتیں ہوں مرد ہوں بیچ میں بیٹھے ہوتے ہیں، تو کہنے کا میں پھر کتاب پڑھنے لگ جاتا ہوں کہ ادھر ادھر نظر نہ جائیں، کتاب بہترین ساتھی ہے، آج کل کتاب کا ذوق نہیں رہا، یہ ذوق بڑھانا چاہیے۔ تو کہا قریب ہی کوئی انگریز عورت تھی، وہ اپنی بچی کو نا کوئی چیز کھلا رہی تھی، چاول کھلا رہی، کہا اس نے ایسے چمچ اس میں منہ میں ڈالتی اور اس کو کہتی سے تھینک یو، وہ کہتی ماما تھینک یو، تو کہا اس نے 32 دفعہ اس کے منہ میں چمچ ڈالا اور 32 دفعہ اس سے کہلوایا سے تھینک یو، کہو تھینک یو، کہو تھینک یو۔ تو فرمایا جب وہ بڑی ہوگی تو وہ تھینک یو نہیں کہے گی، کہ اس کی گھٹی میں ڈال دیا تھینک یو۔ اس لیے انگریزی کلچر میں نا یہ تھینک یو کہنے کا بہت رواج ہے، وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ کہیں گے تھینک یو، پلیز، تھینک یو، تھینک یو۔ ہمارے ہاں ماں باپ اولاد کی خدمت کر کر کے بوڑھے ہو جاتے ہیں لیکن اولاد نہیں کہتی کہ شکریہ تمہارا، او جی یہ نہیں ملا مجھے، وہ نہیں ملا، حالانکہ ماں باپ، ماں بیچاری بغیر تنخواہ کے نوکرانی ہے، پہلے 9 مہینے خون پلایا، پھر دودھ پلایا، کئی میں کرو اگر بادشاہ بھی کہے نا کہ میری پیشاب پوٹی صاف کرو تو کوئی نہیں کرے گا، اور بچے کی ماں صاف کرتی ہر چیز، منہ صاف کرتی، پیشاب پوٹی صاف کرتی، کیا ملتا ہے اس کو بیچاری کو، بعد میں وہی اولاد تانے دیتی ہے، ماں کو تنگ کرتی ہے، رلاتی ہے۔ اسی لیے تو فرمایا ولا اف، اف بھی نہیں کہہ سکتے، ولا تن ہر ہو ماں، نہیں جھڑک سکتے ان کو۔ تو اس لیے بھائی، اس لیے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، جو انسانوں کو شکر نہیں کرتا تو اللہ کا بھی نہیں شکر ادا کر سکتا۔ اب استاد پڑھا رہا ہے، زور لگا رہا ہے، بعد میں بہت کم کوئی شاگرد ہے جو کہے جی حضرت بہت شکریہ آج آپ نے بڑا زوردار طریقے سے پڑھایا۔ ہاں کسی دن ڈھیلا پڑھا دیں تو پھر بڑے اخلاص سے استاد کی غیبت کرتے ہیں کہ آج استاد جی تیاری نہیں کر کے آئے تھے، اور جس دن تیاری کر کے انہوں نے ان کے پسینے چھوٹ گئے پڑھاتے پڑھاتے، اس دن آپ نے شکریہ کا لفظ تو نہیں بولا، شکوا شکایت کا لفظ بول دیا، یہ ہمارا مزاج بن گیا۔ اما رابعہ بصری کے پاس ایک نوجوان گزرا، اس نے سرخ پٹی باندھی ہوئی تھی، کہا بیٹا کیا ہوا؟
کہا سر درد ہو گیا. کہا سچ بتا کتنا عرصہ درد نہیں ہوا؟ اس نے کہا 30 سال نہیں ہوا. تو کہا شکر کی پٹی تو نہیں باندھی، شکایت کی پٹی باندھ لی. چاہیے تھا نا کہ 30 سال سفید پٹی باندھتا ہے جی اللہ کا شکر ہے. تو ایک دن سر درد ہوا تو شکوے اور شکایت کی پٹی باندھ لی. کہا شرم نہیں آتی تمہیں؟ پھر اماں جی نے یہ بھی کہا رہا ہے بصری کہ اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے بندے کے دانت گھس جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے زبان نہیں گھستی. دیکھے نا آخری عمر میں دانت ٹوٹ جاتے ہیں، گھس جاتے ہیں کھا کھا کے. اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے دانت گھس جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن زبان تو نہیں گھستی کیونکہ شکر ہی نہیں ادا کرتے. تو بھائی ضروری ہے کہ زبان سے، عمل سے، اپنی سوچ سے اللہ کا شکر ادا کریں. نہیں کریں گے تو اپنا ہی نقصان ہے، اللہ کا تو کچھ نہیں بگڑے گا. ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر ومن شکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان ربی غنی کریم. اگر نہ شکری کرو گے تو رب تو بڑا بے نیاز ہے. یہ ہم نے یہ جو گرا ہوا ہے نا اس کو لگایا ہوا ہے، یہی آیت اس پہ لکھ کے لگائی ہوئی. میرا دل چاہتا باہر بہت بڑا بورڈ ہو اس کے اوپر یہ لکھ کے لگا دوں ھذا من فضل ربی، یہ سارے اللہ کے فضل سے ہوا ہے. لیبلونی اشکر ام اکفر، اللہ دیکھنا چاہتا ہے شکر کرتے ہیں نہ شکری کرتے ہیں. ومن شکر فانما یشکر لنفسه، جو شکر کرے گا اپنے ہی نفس کے فائدے کے لیے کرے گا، اور جو ناشکری کرے گا میرا رب بڑا بے نیاز ہے، تو اس کو کیا ضرورت ہمارے شکر کی. اس لیے شکر کے لیے کہتا ہے کہ تاکہ تم شکر کی برکت سے جنت میں چلے جاؤ، اس لیے شکر کے لیے کہتا ہے. تو اس لیے اللہ کی نعمتوں احسانات کو یاد کر کر کے شکر کریں. کیا فائدہ فکر بے شو کم سے ہوگا، ہم کیا ہیں جو کوئی کام ہم سے ہوگا، جو کچھ ہوا ہوا کرم سے تیرے، جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا. یہ پڑھیں، یہ یاد کریں زبانی، بہت آسان شعر ہیں. بیش کے معنی ہوتا ہے زیادہ، کم کے معنی کم. تو آٹھواں یہ ہے، نواں ہے سکون کا، سکون ہے. اچھا شکر کی کثرت سے بھی بہت زیادہ سکون ملتا ہے، بندہ اپنی ذمہ داری کو پوری کرتا ہے. نواں نمبر ہے سکون دل کا خزانہ، ایک عجیب و غریب چیز ہے جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو کھینچتی ہے، کیونکہ اس میں کامل طور پر توجہ اللہ کی جاتی ہے، اس لیے اس میں رحمت الہی بھی کامل طور پر بندے کی طرف متوجہ ہوتی ہے. وہ رجوع اللہ ہے، وہ انابت اللہ ہے، بلکہ اس کا اصل نام رابطہ مع اللہ اور مراقبہ ہے، کہ اللہ کے ساتھ رابطہ جوڑو. وہو معاکم اینما کنتم، جہاں کہیں ہو اللہ تمہارے ساتھ. اللہ یجتبی الیہ من یشاء یہدی الیہ من یونیب، اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، اور جو رجوع اللہ کرتا ہے اس کو ہدایت دے دیتا ہے. یہدی الیہ من یونیب، انابا یونیب، جو منیب ہوتا ہے اللہ اس کو ہدایت دے دیتا ہے. یہ رحمت الہی حاصل کرنے کا ڈائریکٹ طریقہ ہے، جس میں ساری دنیا سے ہٹ کٹ کر پوری توجہ اللہ اللہ کی طرف کر کے عاجز بن کر بیٹھنا ہوتا ہے، اور صرف اللہ کی رحمت کا انتظار کرنا اور رحمت کو آتے ہوئے محسوس کرنا ہوتا ہے، اور یہ سوچنا ہوتا ہے کہ رحمت دل میں آ رہی ہے اور دل میں سما رہی ہے اور دل کی ظلمت صاف ہو رہی ہے، اور دل کہہ رہا ہے اللہ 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 اور بندہ سن رہا ہے. یہ سکون حاصل کرنے کا سب سے شارٹ کٹ راستہ ہے. علامہ اقبال اسی بات کا پتہ بتاتے ہیں، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. من کہتے ہیں دل کو، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. کہ اپنی دل کی دنیا کو تو آباد کرنا، من کی دنیا، من کی دنیا سوز و مستی، جذب و شوق، تن کی دنیا، تن کی دنیا سود و سودا، مکر و فن. کہ من کی دنیا، من کی دنیا ہوتی ہیں جس میں سوز و مستی، جذب و شوق ہوتا ہے، اور جسم کی دنیا تو جسم کی دنیا ہوتی ہے جس میں سود و سودا، مکر و فن ہوتا ہے.
سود سود فائدے کو کہتے ہیں، کبھی مکر، کبھی کیا، کبھی کیا ہوتا ہے. تو تن کی دنیا تن کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر، من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں. تن کی دولت چھاؤں ہے، آتا ہے دھن، جاتا ہے دھن. دھن دولت کو بھی کہتے ہیں کہ جسم موٹا تازہ ہو گیا، کبھی بیمار ہو گیا، کمزور ہو گیا. تو فرمایا دل زندہ و بیدار ہو جائے تو پھر یہ واپس نہیں جاتا. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جیسے بالغ ہو کے نابالغ ہونا مشکل ہوتا ہے، پھل کا پکا ہو کے کچا ہو جانا مشکل ہے. پکا پھل کیسے کچا ہوگا؟ اسی طرح فرمایا جو بندہ صاحب نسبت ہو جائے ایک دفعہ تو پھر وہ اس کی نسبت بغیر نسبت کے نہیں ہو سکتا، سوائے اس کے کہ بے ادبی کرے. شیخ کی بے ادبی کرے گا پھر اس پہ وبال آ جائے، نسبت چھین لی جائے گی اس کی، کہ جس ذریعے سے نسبت ملی اسی کی بے ادبی شروع کر دی. تو یہ رجوع اللہ ہے، اور ہر مسئلے کا حل رجوع اللہ میں ہوتا. کوئی مسئلہ ہو بس نفل پڑھ کے، دعا مانگ کے، مراقبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کریں. ہاں چھاؤں، چھاؤں چھاؤں ہوتا ہے، یہ سایہ، چھاؤں سائے کو کہتے ہیں. تن کی دولت چھاؤں ہے، سایہ ہے، کہ کبھی سایہ آ رہا ہے کبھی جا رہا ہے. اسی طرح مال پیسہ کبھی آ رہا ہے جا رہا ہے. نمبر 10، موت کی یا سکون حاصل کرنے کا آسان ذریعہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کا مفہوم ہے کہ دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جس طرح لوہے کو پانی سے زنگ لگ جاتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت پر شفقت فرماتے ہوئے اس سستی، غفلت اور بے سکونی کے زنگ کو دور کرنے کا طریقہ بتایا. یہ نبوی نسخہ ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا. ایک حکیم بتاتے ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ. تو موت کو کثرت سے یاد کرنا اور قرآن حکیم کی کثرت سے تلاوت کرنا، یہ دل کے زنگ کو دور کرتا ہے، سستی غفلت کو دور کرتا ہے. موت کا منظر بڑے بڑے غافلوں کو توبہ طائب ہونے کی سوچ عطا کر دیتا ہے. اس لیے مشائخ کا یہ تجربہ ہے کہ جو بندہ دن رات میں 20 دفعہ موت کو یاد کر لے تو اس کے دل کی غفلت دور ہو جاتی ہے، اور اس کو موت، قبر، آخرت کی فکر لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کو اسی دنیا میں سکون دل ملنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا ہم نے یہی نسخہ بنایا ہے کہ میں اگر ابھی مر گیا کیا بنے گا، قبر میں کیا بنے گا، حشر میں کیا بنے گا، اور اللہ کے سامنے کیا چیز پیش کروں گا، اللہ کے سامنے کیا چیز پیش کروں گا. تو بار بار 20 دفعہ اس کو سوچیں تو آپ کی جو سوچ پاک ہو جائے گی اور بار بار آخرت کا خیال آئے گا. بھائی سارے دنیا، بھائی رشتے دار کا مسئلہ، لڑکی کا مسئلہ، مکان کا مسئلہ، کار کا، موٹر سائیکل کا مسئلہ، کہ مجھے موٹر سائیکل مل جائے، کار مل جائے، گھر مل جائے، میری شادی ہو جائے، یہ سارے مسئلے ہیں. اور ایک مسئلہ ہے بخشش کا مسئلہ. مرتے ہی سارے مسئلے ختم ہو جانے ہیں، بخشش کا مسئلہ وہاں بھی ختم نہیں ہونا. اگر بخشش نہ ہوئی مرنے کے بعد سیدھا عذاب ہوگا. اگر آپ کی شادی نہ ہوئی، بغیر شادی کے مر گئے، تو کیا آپ کو عذاب ہوگا کہ شادی کیوں نہیں کروا کے آئے؟ لیکن بخشش نہ ہوئی تو پھر نوکری نہیں ملی، فلاں نہیں ملا، تو کسی چیز پہ عذاب نہیں ہوگا. لیکن بخشش کروائے بغیر مر گئے تو عذاب ہوگا. تو بھائی یہ مسئلوں میں سے سب سے بڑا مسئلہ ہے، اب جس کو ہم مسئلہ ہی نہیں سمجھتے. بغیر بخشش کے مر گئے تو پھر قبر میں لتر لگیں گے، اس کو ہم مسئلہ ہی نہیں سمجھتے. حالانکہ یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، مرتے ہی سارے مسئلے ختم ہو جانے ہیں، یہ مسئلہ نہیں ختم. 11 نمبر، قرآن حکیم سکون دل حاصل کرنے کا آسان ترین ذریعہ ہے. سکون دل کا ایک اور بہت بڑا ذریعہ قرآن حکیم کی تلاوت ہے. جو تہجد اور فجر کے وقت میں قرآن کے ایک دو پارے تلاوت کر لیتا ہے، اس کا سارا دن پر سکون گزرتا ہے. یہ ہمارا تجربہ ہے، آپ تجربے کے طور پر نہ 10 دن یا 7 دن ایک پارا، آخری پارا تہجد میں پڑھے، نفلوں میں، 12 نفلوں میں، اور ایک پارا تہجد اور فجر کے درمیان پڑھ لیں،
بس بے فکر ہو جائیں، آپ کے دل کی کیفیت ٹھیک رہے گی. کیوں؟ وقرآن الفجر، ان قرآن الفجر کانا مشہودا، فرشتے بھی سنتے ہیں، اللہ بھی سنتا ہے، سب بندے کا قرآن سنتا ہے. تو آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں. حضرت مولانا الیاس فرماتے ہیں، تہجد کے بعد آہستہ آہستہ ترتیل کے ساتھ سوچ سمجھ کے قرآن کی تلاوت کرنا سب سے افضل عمل ہے. اب تجربہ کر کے دیکھ لیں، تہجد سے فجر تک تلاوت کریں، پھر دیکھیں سارا دن آپ کا پرسکون گزرے گا. قرآن حکیم محبت الہی کا مقناطیس ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. قرآن حکیم کی محبت ایمان کی حفاظت کا بہترین ذریعہ ہے، مگر بدقسمتی سے ہمارے دل قرآن کی شدید ترین محبت سے خالی ہیں، جس کی وجہ سے روزانہ ایک رکوع پڑھنا بھی مشکل ہو رہا ہے. اور پوری دنیا میں ہماری ذلت و رسوائی کی بڑی وجہ یہی ہے کہ پریکٹیکل طور پر ہم نہ قرآن کو سیکھتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ عمل کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بے سکون بھی رہتے ہیں. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. تارک کہتا ہے چھوڑ دینے والا، ترک کرنے والا. اب یہ وجہ ہے. اوروں کا کیا رونا بھائی، علماء سے شکوا ہے، شکوا اہل وفا کو اہل وفا سے ہے. بھی 8 سال بکرے کھائے، روٹیاں کھائیں، ہجرت کی، مدرسے میں بیٹھے رہے، قرآن کا درس دینا نہیں آیا. یہ اب کتنا خوفناک ہے یہ کہ جو سب سے بڑی کتاب ہے اسی کا ترجمہ تفسیر نہیں آتا. میں لاڑکانے گیا، لاڑکانہ شہر ہے نا، وہاں ڈاکٹر سومرو شہید کے مدرسے میں گیا، وہاں میں نے درس قرآن دیا، تو ان کے بھائی سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہاں کمپنی باغ ٹیکسلا کمپنی باغ لاڑکانہ میں جماعت اسلامی کا جلسہ ہوا، جس میں ٹیکسلا پنڈی سے ایک پروفیسر آیا، اس نے بڑا زبردست درس دیا، اتنے لوگ بسیں بھر بھر کے آئیں، پورا کمپنی باغ بھر گیا، ایسا اس نے زبردست درس دیا. تو میں نے کہا ایک پروفیسر درس دے سکتا ہے، تو 8 سال بکرے کھا کے تو کیوں نہیں دے سکتا، دے جواب. اب تو وہ دیکھے میری طرف، میں نے کہا پروفیسر درس دے سکتا ہے، مولوی کیوں نہیں دے سکتا، اس کو کیا مصیبت آ گئی ہے، پکڑے گا نا اللہ، میں نے کہا قیامت والے دن تمہیں. پروفیسر درس دیتا ہے اور مولوی نہیں دیتا، ہذا شے ان عجیب. میں نے کہا 8 سال کیا کرتے رہے، گردن پکڑی جائے گی بھائی، گردن پکڑی جائے گی، آپ چھوٹ نہیں سکتے. میں ایک مدرسے میں بیٹھا، وہاں 8 استاد بیٹھے تھے، 8. ایک بندہ باہر سے بھاگا بھاگا آیا کہ جی یہاں قریبی مسجد میں درس قرآن ہونا تھا، وہ مولوی صاحب نہیں آ سکے، کوئی مسئلہ ہو گیا، آپ میں سے کوئی آ کے ایک آیت کا درس دے دے. 8 کے 8 استادوں نے کہا ہماری تیاری نہیں. تو میں نے کہا 8 سال میں تمہاری تیاری نہیں ہوئی، الحمدللہ رب العالمین پر نہیں درس دے سکتے. مجھے بہت افسوس ہوا، میں نے کہا آپ میرے سے 10 درس دلا لو دن رات میں، میں دینے کے لیے تیار ہوں. میں ابھی عالم نہیں بنا تھا، میں اس وقت بھی درس قرآن دیتا، کوئی شروع ہی سے قرآن کو پڑھ رہے ہیں. میں نے ایف اے میں تفسیر عثمانی پڑھ لی تھی، پھر 2-3 اور تفسیریں پڑھی اردو کی، ویسے ہی ذوق پیدا ہو گیا قرآن کے ساتھ. میرے استاد نے 8ویں کلاس میں مجھے کوئی 20-25 آیات پڑھائی تھی ترجمے سے، بس بیچ بیچ میں سے ایک آیت پڑھاتے تھے، کہتے تھے ایک ہفتہ اس کا ورد کرو، بس اسی سے قرآن کے ساتھ عشق و محبت ہو گیا. تو قرآن کے ساتھ کیوں عشق و محبت نہیں ہے ہمیں، کیوں والہانہ عاشقانہ جنونی محبت نہیں ہے؟ اس بات کا کھوج لگاؤ، تاکہ بیماری کا پتہ چلے پھر ہم اس کا علاج کریں. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کا تحقیق کرنے کی توفیق دے کہ مدرسوں سے نکل کے ہم درس قرآن کیوں نہیں دے سکتے، آخر کرنے کیا گئے ہیں، وہاں سیکھنے کیا گئے ہیں. تو اللہ ہمیں اس بات پہ سوچنے کی توفیق دے کہ ہم کیوں نہیں درس قرآن دے سکتے.
فعین تذهبون ان هو الا ذکر للعالمین. ایک داڑھی مڈے علامہ اقبال نے 30 سال رو رو کے قرآن پڑھا اور اس نے آدھی امت کو آگ لگا دی، ہم کیوں نہیں اپنے محلے میں درس دے سکتے؟ اس نے بھی تو قرآن سے ہی نکالا نا، اس نے کہا تھا ضبط بہت مشکل اس سلے معانی کا کہ میں نے قرآن میں غور و فکر کیا تو میرے اندر علوم و معرف کا طوفان آ گیا، تھا ضبط بہت مشکل اس سلے معانی کا کہہ ڈالے کلندر نے اسرار کتاب آخر، کہ میں نے قرآن